بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حسین جس کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتا ہے اسے فرشتوں سے اعلیٰ صفات دیتا ہے، خدا کی ساری خدائی جس پہ پنتی ہے حسین، سال میں اتنی زکات دیتا ہے، سارے سارے بولو حیدری، الحمدللہ الحمدللہ، حسین جس کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتا ہے اسے فرشتوں سے اعلیٰ صفات دیتا ہے، خدا کی ساری خدائی جس پہ پلتی ہے حسین، سال میں اتنی زکاۃ، تہاڈا بھلا ہوئے جی، زندگی تہاڈی دراز، تہانوں ڈوڑے رنگ ہوویں، اجازت ہے ایک لائن میں چکے قصیدہ بھی مولا حسین دسے پڑا، میرا عزیز بیٹھا ہے اللہ اس کو امتحان اس کامیاب کرے، اس میں
حکم کیتا ہے کہ آج ساری مجلس ہی مولا حسین کی پڑھو. میں کہ جی نوکری چلے ماں اجازت ہوئے تو لائن بڑی پیاری گئی ہے میرا دل سنا مچ اے مطبع کیا ہے یہ کم حسین کا ہے. مرتبہ کیا یہ کم حسین کا ہے. یہ جڑا لفظ ایمانی بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے بھائی جڑا رتبہ محسن اللہ تعیم ممبر تے کھڑا دسیندا ہے حسین دا کیا یہ گھٹ ہے. اجے میں مرتبہ نہیں دسیا اج میں گل کی مرتبہ کیا ہے کم حسین کا ہے. مرتبہ کیا ہے کم حسین کا ہے. مرتبہ کیڑا ہے لوہ پہ چلتا قلم چلتا قلم حسین کا ہے. مرتبہ کیا ہے کم. اچھا جڑے چپ بیٹھے ہو نا تم سر پتہ نہیں پیا لگتا فرشتے تال کئی گل کریں دن کان چ اگر سن سکتے ہو تو یہ جڑے چپ بیٹھے ہو بڑی غور نال انہاں دی گل سنو وہ ہن مجلے سے چھائے ہوئے وہ تواڈے نال کئی گل پہ کریں دے مینوں ذکر دی قسم ہے اگر تسا نہیں سن سکتے تو میں سنی کھڑا آکھو تے جڑی گل تواڈے نال کوئی ہوندی ہے میں سناوا چاہ فرشتے تانوں مخاطب ہو کے پیا دے فرش حسین کا ہے. مجلس سے زوار بیٹھے ہو زوار بیٹھے ہو نا او جڑے مولا دی ذری تے گئے ہو او تانوں خوشخبری دیواں او جڑے زوار ہو خوشخبری سن لو جڑا زواری کر رہا ہے او کر کیا آئے او میں دسنا چاہنا وہ تو جنتی خرید لایا ہے وہ تو جنتی خرید لایا ہے جس نے دیکھا حرم حسین کا. اونچا بولو الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ
منشا لیا جیڑا مولوی آد ہے نا بھائی میں ٹیک دیتی کھڑا اگر میں ہاتھ ہٹا لے تو دین ڈھے پوسی میں قرآن دی قسم ہے میرا ساتھ دیو تو میں مولوی نو چیلنج دینا بابا جی ساتھ دیو تو میرا چیلنج مولوی نو میں مولوی نو پہ آدھا تیری منت ہی نیم کریں دا تو ہٹا لے تو ہاتھ ہٹا لے مولوی مینو پہ آدھا ہے موسن رضا میں جو ہٹا لے مطا ڈھائے پوے میں کہ ڈھان دا جو ڈھان دے تیرے ہتھاں دی لوڑ نہیں ہو سکے کیوں لوڑ کوئی نہیں میں کہ آتا ہے میں نے سام دین زندہ ہے اس لیے آصف دین زندہ ہے اس لیے آصف اس کے سینے چلو کوئی نہیں چلو بزرگ خیر ملنگ آدمی الحمدللہ تھوڑا ریلیکس ہو بھی آئے اگلی گالی کرانا اے ناصر میرا اے جڑے تسا آئے بیٹھے ہو نا قرآن دی قسم ہے ذکر حسین نے جڑے بیٹھے ہو تو بڑا رتبہ ہے ایک لائن پہ ہی پڑھواں بہت بڑا رتبہ ہے رتبہ کیویں تہاڈا ذکر جبان دیو اے کوئی فضول جا نہیں وہ فرشتوں کی صف میں بیٹھے گا وہ فرشتوں کی صف میں بیٹھے گا جس کی آنکھوں اچھا بابا وہ فرشتہ کی صف میں بیٹھے گا جس کی آنکھوں میں غم مرتبہ کیا یہ کم حسین کا راضی بچے ہو چلو جی اگے تو میں وہ قصیدہ پڑھ کے ایک لائن بلکہ پڑھ کے میں مسائل پڑھنا کوئی نہ لیکن اج میرا دل ہے جو میں نے حکم دیتا ہے میرے براہماں پورا قصیدہ سنا سلاح ہوئے تو پورا قصیدہ تو سنا سلاح ایک قصیدہ سنا سائیں میں نوکریاں دیواں میں تابے دار جناب سنائیں بابا قصیدہ میرا دین میری دنیا میرا رانما حسین
ہے بھائی زندگی دراز ہوئے. امام حسین دی عظمت بلندی لالا میں مقام کھڑا دسے نا جو حسین کتنی عظمت مالک کوئی زندگی دے راز کرے امام حسین راضی ہوے. اس قصیدے چ چونکہ میرے عزیز میں حکم دیتا ہے بھائی صرف حسین پڑھنا ہے, اس وجہ تو لالا میں امام حسین دی بلندی کھڑا پڑھدا. بھلا ہوئے بھائی امام حسین اجر دے وے پتر علی دا لیکن آدھا رسول چینے اسے گل دی ونڈ کرنی ہے پتر بھائی تو اللہ بھلا کرے زندگی دراز ہوئے. اس دا تھوڑی آواز بتاؤ اس اولے میں ایک دا ٹھیک ہے نا بابا. اللہ بھلا کرے ہن میں ہاتھ پیا بندہ امام حسین دا رتبہ سننا ہے امام حسین دی بلندی سننی ہے کوئی نہیں زندگی دراز ہوے. اللہ اکبر حسین اتنی عظمتاں دا مالک حسین آخر کوئی معجزہ ہے نا بابا. بھائی ہنے خوش لمحے دے وچ اکھی وس پاؤندیاں اسے حسین دے فضائل پڑھی میں تے بندے واہ واہ کریں دے. تھوڑی دیر بعد اگر ذاکر لہجہ تبدیل چکرے
ਤਾਂ ਚਾਚਾ ਅੱਖੀ ਵਸ ਪਾਉਂਦੀਆਂ। ਅੱਖੀ ਕਿਉਂ ਵਸਦੀਆਂ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ। الفاظ میں اللہ درجات بلند کرے سید ریاض حسین شاہ رتوال والے دے انہاں کول میں سنیا انہاں آکھیا دعا منگی کرو شالا اس گھر نو اگ نہ لگے جس گھر پانی کوئی نہ ہوے۔ چاچا بندے دی آنکھیں بس پئی بس پئی دعا منگی اس اگے دعا منگو شالا دوجا چکر دوجی حقال الحافظ والحافظ
برآمد الحمدللہ لالا پرانا جی دکھ سناوا چا زندگی دا پتا کوئی نہیں اے میں ہاتھ بدھی کھڑا اگر حکم نہ ہوندا میں نہ سنائی ہاں میں کچھ ہور چپڑا بھائیاں دا حکم آئی میں حکم دی تعمیل پیا کرے نا دھوڑ پھٹی ہے گھوڑے سوار برآمد ہوئے تہاڈی میری سائن ہے سجدہ دی دائی ہے پہلی واری اس روک رکو ہاں جتے لٹی گئیاں بہائیو